السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آج کی اس ویڈیو لیکچر میں ہم جانیں گے بی کم سیم فور ٹیکسیسنس کے بارے میں، ٹیکسیسنس کے چیپٹر 2 کے بارے میں، جو ابھی جو بی کام سیم فور میں آئے ہیں، ریگولر یا ایکسٹرنل ہو، دونوں کے لیے یہ ویڈیو کافی امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ ویڈیو کو بنا اسکپ کیے پورا دیکھیں، اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں، آنے والے سمے میں اور بھی کافی امپورٹنٹ ٹپس میں لے کے آنے والا ہوں، تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے اور بازو میں آتے بیل آئیکن کے ضرور دبا لیجئے تاکہ آنے والے سمے میں نئی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بی کام کے ریلیٹڈ، ایجوکیشن کے ریلیٹڈ آپ کو نوٹیفیکیشن اور ملتی رہے۔ تو آج کے اس ویڈیو لیکچر میں ہم جانیں گے بی کام سیم فور ٹیکسیسنس کے چیپٹر 2 کے بارے میں، تو یہ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ دوستو، ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیجئے، چلو شروع کرتے ہیں بی کام سیم فور کا ٹیکسیسن کا دوسرا چیپٹر ہے، اس کے اندر ہم یہ سمپل سا ایک فارمیٹ بنا لینے کا ہے۔ یہ چیپٹر 2 کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اس میں سب سے پہلے یہ فارمیٹ بنانے کا ہوتا ہے، وگت رقم ایسا فارمیٹ کافی سمپل سے بنانا ہوتا ہے۔ یہ پورا فارمیٹ آپ دھیان سے دیکھ لیجئے، بہت ہی چھوٹا فارمیٹ ہے اور کافی امپورٹنٹ ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں، سب سے پہلے وگت، یہ آپ کو وگت، یہ وگت اور یہ رقم، سب سے فرسٹ میں آتا ہے ویچن قیمت۔ یہ کافی امپورٹنٹ فارمیٹ ہے، بہت ہی ایزی، بہت ہی سمپل سا فارمیٹ ہے، اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے تاکہ آنے والے سمے میں جب ایگزام کے ٹائم پر جب بھی آپ پریکٹس کرنے کے بیٹھو تو آپ کو دقت نہ آئے۔ یہ سب سے پہلے ویچن قیمت کے اس کے ہم یہ رقم یہاں پر لکھ دیں گے، اس کے بعد ویچن قیمت میں سے مائنس ہوگا خاص کپات میں ٹرانسپورٹ خرچ، دلالی، خریدی سدھارل پڑتا، یہ اس میں سے ویچن قیمت میں سے یہ مائنس ہوگا۔ اور خریدی سدھارل پڑتر کا بہت ہی سمپل سا سوتر ہے جو یہ آپ کو یہاں پر دکھ رہا ہوگا، موڑی ملکت نی کھرے کھر پڑتر انٹو موڑی ملکت نی فیر بدلی نا ورسنو سوچنگانک، اس کے بھاگاکار میں ہم لکھیں گے موڑی ملکت نی خریدینا ورسنو سوچکانک، یہ بہت ہی ایزی ہے۔ اور لاسٹ میں آتا ہے موڑی ملکت میں سدھارو ودھارو، یہ فارمیٹ آپ کو سمپل سی دکھ رہا ہوگا، بہت ہی ایزی ہے اور بہت ہی امپورٹنٹ ہے، یہ دیکھ لیجئے۔ اور اس سوتر میں نے ایک اور یہاں پر نیچے لکھا ہوا ہے، وہی خریدینی سدھارلی پڑتر کا سوتر ہے، موڑی ملکت نی کھرے کھر پڑتر انٹو موڑی ملکت نی فیر بدلی نا ورسنو سوچکانک، موڑی ملکت نی خریدی نا ورسنو سوچکانک، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ دوستو اس کے بارے میں یہ تھوڑی سی مہتوپورن امپورٹنٹ نوٹس جو آپ کو یہاں پر دکھ رہی ہوگی، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ڈیبینچر، یہ جس آپ نے جو یہ فارمیٹ دیکھا اس کے ریلیٹڈ کچھ نوند ہے جو آپ کو میں بتا دیتا ہوں۔ ڈیبینچر خریدنی سدھارلی پڑتر گئی نہیں، اگر ڈیبینچر ہو یہ فارمیٹ میں، اگر داخلے کے اندر ڈیبینچر ہوتا ہے تو ہمیں خریدلی سدھاری پڑتر نہیں گننی ہے۔ وہ ڈیبینچر کا سمپل سے سوتر ہے ویچان قیمت مائنس خرید قیمت۔ آنے والے سمے میں میں اس کے بارے میں ایک سمپل سے ایک داخلہ بناؤں گا، تب آپ کو زیادہ سمجھ میں آ جائے گا، ابھی اتنا لوڈ لینے کی ضرورت نہیں ہے، بہت ایزی ہے۔ اس کے بعد ٹرانسفر خرچ اگر دیا ہو تو اس کا سوتر ہے ویچان قیمت مائنس ٹرانسفر خرچ مائنس خرید قیمت۔ پھر سیکنڈ نوٹ ہے، اگر خود کی موٹر کار ہو اور کھیتی کی زمین ہو، وہ گامڑے میں ہو تو اس پہ کر ویرا گنائے گا نہیں گننے میں آئے گا،
ये सेकंड नोट है, इसमें ऐसा कहा गया है कि अगर खुद की कार हो और गामडे में खेती बाड़ी की ज़मीन हो तो उस पर कोई कर वगैरह नहीं गिना जाएगा। अगर शहरी में तीसरी नोट ऐसा कहता ही है कि अगर शहरी में शहरी विस्तार में ज़मीन हो और खेती बाड़ी की हो तो उस पर खरीदेली सुधारेली कीमत गिन में आएगी। और ये चौथी नोट है, जब दाखिले में खरीद कीमत और वीएचबी बाजार कीमत हो तो दोनों में से जो ज़्यादा हो उसको हमें ध्यान में लेना है। और लास्ट है एसटीटी, मतलब सिक्योरिटी ट्रांसफर टैक्स। जब चुकाने में न आता हो तो खरीदेली सुधारेली पड़तर कीमत गिनने की गणवामां आवे अने मूड़ी नफामां उमेरो करवामां आवे। अगर सिक्योरिटी ट्रांसफर टैक्स चुकवाना कर पात्र हो तब खरीदीनी सुधारेली पड़तर गणवामां, परंतु मूड़ी नफामां उमेरो करवो नहीं। ये आप अगर नोट डाउन करना चाहते हैं तो इसे नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए बीकॉम सेम फोर रेगुलर और एक्सटर्नल स्टूडेंट्स के लिए। तो ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले समय में ऐसी काफ़ी इम्पोर्टेंट वीडियो मैं लेकर आने वाला हूँ। तो तब तक मिलते हैं।